अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अबशार न्यूज़ से नासिर अब्बासी हाजिर हूं जी प्रेस क्लब एबटाबाद में। मेरे साथ इस वक्त एबटाबाद के नामवर साफ़ी मौजूद है और एबटाबाद के अंदर प्रेस क्लब के अंदर एक बेहतरीन प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है। एबटाबाद की यहाँ पे प्रेस क्लब जो है इसकी तज़ीन और आइश हो रही है और प्रेस क्लब की तोसी हो रही है। मेरे साथ मौजूद है नईम अमान साहब। नईम अमान साहब, आज के प्रोग्राम के हवाले से क्या कहते हैं? जो फंड मुहैया किया गया था तो ये आज जो है संग बुनियाद का अफ्ताह करने स्पीकर मुश्ताक अहमद अली साहब, तो ये हम सब लोगों के लिए खासकर जो एतबार के साथियों के लिए एक खुशी का मुकाम है कि आज जो है ये प्रेस क्लब की तज़ीन और के लिए जो फंड मंजूर हुआ था आज उसका संग बुनियाद भी रखा जा रहा है। आज बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ये थे हमारे साथ नईम अमान साहब। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है इरफान साहब। इरफान साहब, आज के प्रोग्राम के हवाले से क्या कहेंगे? जी, बहुत खुशी की बात है कि ये जो फंड प्रेस क्लब के लिए रखा गया था उसका आज जो है बाकायदा तौर पर अफ्ताह किया जा रहा है प्रेस क्लब में। और साफियों को इससे बड़ी क्या खुशी होगी कि उनके जो उठने बैठने की जगह है, एक प्रेस क्लब जिसको कहते हैं, तो वो उसका संग बुनियाद रखा जाए उसकी तज़ीन और आइश के लिए। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। मेरे साथ मौजूद है आमिर साहब जी। आमिर साहब को आप देखते रहे होंगे एबटाबाद की तकरीबन हर सोशल एक्टिविटी और हर चीज़ के अंदर ये मौजूद होते हैं। आमिर साहब, आज हमारे प्रेस क्लब का ये जो इवेंट ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और प्रेस क्लब की तज़ीन और आइश हो रही है, इस हवाले से क्या कहेंगे? जी, मैं तो सबसे पहले प्रेस क्लब के तमाम मेम्बरान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि प्रेस क्लब ये सिर्फ प्रेस वालों की जगह नहीं, ये पूरे हमारे एबटाबाद के हर आदमी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो बहुत आज खुशी का दिन है कि प्रेस वालों के लिए जो आज ये काम इनका स्टार्ट हो रहा है। प्रेस क्लब जितना खूबसूरत होगा, ये हमारा अपना है, ये हमारा अपना घर है, ये सिर्फ प्रेस वालों का लेने नहीं है, ये पूरे एबटाबाद के हर बंदे के। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया नाज़रीन। मेरे साथ मौजूद है जी एबटाबाद के हर दिल अजीज शख्सियत है सरदार शेरदिल साहब। चाहे ट्रेड के प्रॉब्लम हो, चाहे ट्रेड के मसाइल हो या साफियों के मसाइल हो या आम लोगों के मसाइल हो, उस हवाले से हमेशा हमने इनको पेश देखा है। सरदार शेरदिल साहब, आज का ये जो हमारा प्रोग्राम है इस हवाले से क्या कहेंगे? मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे मौका फराहम किया। मैं प्रेस क्लब के अंदर जिस मुकाम पे यहाँ पे खड़ा हूँ, ये एक ऐसा मुकाम है कि जहाँ पे हर इंसान को रिलीफ मिलता है और इस रिलीफ की खातर एक बिल्डिंग का क्याम बहुत ही ज़रूरी था और ये बहुत ऐसे नुकसान है हमारी हुकूमत का। मैं खुसूसी तौर पर मुश्ताक अहमद अली साहब और पूरी टीम को किसी तौर पर मुबारक पेश करता हूँ और साथ ही साथ राजा गुल साहब, आमिर शहजाद, उनको पूरी टीम मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस बिल्डिंग के क्याम में अपनी तवानाई सर्फ की और इंशाअल्लाह ताला प्रेस क्लब एबटाबाद दीगर पूरे मुल्क के अंदर एक आला मुकाम रखता है और इसका क्याम भी होने से उनकी उसमें इजाफा होगा, उसकी इज़्ज़त में इजाफा होगा इंशाअल्लाह ताला। इस उम्मीद के साथ खुदावंद करीम करें कि इस बिल्डिंग में और इनके वक़ार में बरकत। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ये थे हमारे साथ सरदार शेरदिल साहब। आइए कुछ लोग हमारे साथ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ मौजूद है सीनियर साथी है जी सरदार नबीर साहब। सरदार साहब, बताइएगा आज के प्रोग्राम के हवाले से आप क्या ये प्रेस क्लब के हवाले से और इसकी तज़ीन और आइश के हवाले से, और माजी में भी साबका हुकूमत थी उसने भी प्रेस क्लब के लिए बड़ी सहूलियात और बड़े फंड दिए थे और मौजूदा हुकूमत भी जो है साफियों की फलाह और बहबूद के लिए भरपूर काम कर रही है। और ये जो 1 करोड़ 20 लाख के करीब जो फंड है प्रेस क्लब की तज़ीन और आइश के लिए, इस पर कोई शक नहीं है कि ये हुकूमत ये चाहती है कि मीडिया आज़ाद हो, मीडिया ताकतवर हो, ताकि इस मुल्क के अंदर माशरती तौर पर भी बेहतरी आ सके और जो अखलाकी गिरावट जिसका हम शिकार हैं उसमें भी बेहतरी आ सके। बहुत शुक्रिया सर। ये थे हमारे साथ सीनियर साफ़ी सरदार नबीर साहब और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है हमारे सीनियर साफ़ी हैं एबटाबाद के, उस हमारे असातिज़ा में इनका शुमार होता है। राजा मुनीर साहब, आज के प्रोग्राम के हवाले से क्या कहते हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्रेस क्लब की ये तस्वीर का मनसूबा है जी। और इससे पहले भी हमारी जो पिछली अवामी नेशनल पार्टी की गवर्नमेंट थी उसने भी हमें 1 करोड़ रुपये से ज़्यादा के फंड दिए थे, जिसमें से हमारी काफ़ी सारी इमारत की जो थी वो उसकी रेनोवेशन हुई थी और उसमें उसकी बेहतरी हुई थी। अब जो मज़ीद
اب موجودہ گورنمنٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے جو ہمیں جو یہ فنڈ دی ہے اس کی مزید مینٹیننس کے حوالے سے اور اس کی جو مزید تعمیر و ترقی ہوگی، اس میں ہمارا یہ ہوگا کہ ہمارے صحافیوں کے لیے بہت سارے ایسے مواقع مل جائیں گے. ہم اس میں جدید ترین کچھ اس طرح کے سسٹم لے آئیں گے جس میں ہمارے صحافیوں کو بہت ساری سہولیات مل جائیں گی، کیونکہ آج کا ڈیجیٹل دور ہے اور وہ ہماری کوشش ہے کہ ہوگی کہ یہ پریس کلب میں جو ہمارے ڈیجیٹل سسٹمز ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ ہم اس کو اسٹیبل کریں تاکہ ہمارے جو نوجوان صحافی ہیں انہیں بہتر سے بہتر آگے نکلنے کا موقع مل سکے. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود ہے السلام علیکم سر، کیسے ہیں جی؟ آج ہمارے پروگرام میں آپ شامل ہوئے ہیں پریس کلب کے پروگرام میں، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو یہی کہوں گا کہ مطلب اس گورنمنٹ نے ماشاءاللہ ان کو مطلب 12 ملین فنڈ ریلیز کیے ہیں اور اسپیشلی ریپیئر کے حوالے سے. اس میں مطلب اس کی تھوڑی سی مطلب ایکسٹینشن بھی ہے اور اس میں مطلب اندر جو جتنے بھی پرانے مطلب کام ہیں ان کو مطلب دوبارہ سے ریپیئر کرنا ہے. تو اسپیشلی مطلب اس میں سولر سسٹم، CCTV کیمرے اور یہ چیزیں ساری مطلب نئی مطلب ٹیکنالوجی کے ساتھ اس کو مطلب کمپلیٹ کیا جائے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود ہے ناظرین ایبٹ آباد پریس کلب کے جنرل سیکرٹری راجہ ارون صاحب اور سردار شفیق صاحب ہمارے سینئر صحافی ہیں. راجہ ارون صاحب، آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شاد نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا ایونٹ ہے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق احمد غنی صاحب کے تعاون سے ایبٹ آباد پریس کلب کو 1,20,00,000 روپے کی گرانٹ ملی ہے اور وہ جو گرانٹ ہے ADP کی گرانٹ ہے اس میں ایبٹ آباد پریس کلب کی ایکسٹینشن ہوگی اور اس میں جو مینٹیننس ہوگی وہ ہوگی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایبٹ آباد پریس کلب صرف ایبٹ آباد کے نہیں، صرف صحافیوں کا نہیں بلکہ ہزارہ ریجن کے تمام عوام کا، سیاستدانوں کا، علماء اکرام کا، وکلاء کا، ٹریڈرز کا اور دیگر تمام مکاتب فکر کے جو لوگ ہیں یہ ان کا فیس ہے. یہ جتنا خوبصورت ہوگا، جتنا اچھا ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں ایبٹ آباد کی خوبصورتی میں ایک اضافہ ہے. اور ایبٹ آباد پریس کلب نے ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیا ہے، ہمیشہ حق کی بات کی ہے اور اس کو عام و فہم میں لوگ جو ہمارے ہیں اس کو جرگہ حل بھی کہتے ہیں. میں یہاں پر شکریہ ادا کرتا ہوں اسپیکر مشتاق احمد غنی صاحب کا کہ انہوں نے ADP میں ہماری یہ گرانٹ دلوائی. اس وقت ہمارے منسٹر جو اطلاعات تھے شوکت یوسفزئی صاحب تھے، ان کے تعاون سے یہ آج ہمیں جو گرانٹ ملی ہے، ابھی اس کا ٹینڈر ہو چکا ہے، ورک آرڈر جاری ہو چکا ہے. انشاءاللہ اس کی ایکسٹینشن بھی ہوگی. اس میں مزید جو تزئین و آرائش کا جو چیزیں ضرورت ہے وہی پوری انشاءاللہ ہم کریں گے، ہماری کوشش ہے. بہت شکریہ. ناظرین موجود ہیں ہمارے ساتھ سینئر صحافی ہیں ایبٹ آباد کے، میرے استاد ہیں، میرے والد صاحب کے بھی دوست ہیں اور ہمارے بھی دوست ہیں. ہمیشہ اپنی انہوں نے سرپرستی ہمارے سروں پر قائم رکھی ہے. سردار شفیق صاحب، سردار شفیق صاحب آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ناصر عباسی صاحب. آج کا جو پروگرام ہے ایبٹ آباد پریس کلب کا جو منصوبہ ہے توسیع کا، اور اس میں تزئین و آرائش بھی ہوگی اور اس میں توسیع بھی ہوگی. یہ منصوبہ ہماری خیبر پختونخوا کی جو گورنمنٹ ہے اس نے دیا ہے. مشتاق غنی صاحب، ہمارے ایکس جو منسٹر تھے اطلاعات شوکت یوسفزئی صاحب اور دیگر جو ہمارے صوبائی حکومت ہے سب کا اس میں تعاون بھی ہے ہمارے ساتھ. بڑا اچھا تعاون جا رہا ہے. اس گورنمنٹ نے PTI گورنمنٹ نے ایبٹ آباد پریس کلب کے ساتھ بڑا اچھا تعاون کیا ہے. اور بالکل میں یہ کہوں گا کہ PTI گورنمنٹ نے صحافیوں کے ساتھ پورے صوبے میں بڑا اچھا رجحان رکھا ہے. اور انہی کے دور میں جرنلسٹ کا ویلفیئر کا جو ایک بل ہے وہ ایکٹ وہ پاس ہوا اور جرنلسٹ کے لیے ایک فنڈ مختص ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جرنلسٹ جتنے ان کو پروٹیکشن ہوگی اس دور میں، جتنے ان کی ٹریننگ ہوگی، جتنی ان کی استطاعت کار میں اضافہ ہوگا، اتنا ہی اچھا جو جرنلزم پھلے پھولے گا. تو آج کا پروگرام اس کی انوگریشن ہے. اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی ہمارے بھائی مشتاق صاحب وہ کر رہے ہیں. اور یہ پریس کلب جو ہے یہ ایبٹ آباد کے عوام کا، ہزارے کے عوام کا ایک ایسڈ ہے، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہر ایک جب کوئی بھی نہیں ہوتا تو یہ جو چھت ہے ہر ایک کو وہ چھت فراہم کرتی ہے. یہ مظلوم کی دادرسی کے لیے ہے، یہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونے کا ایک ادارہ ہے. میں یہی میں ہے کہ پریس کلب جتنا مضبوط ہوگا، فعال ہوگا، اتنا شہر کے اور علاقے کے مسائل کا حل ہے. بہت شکریہ جی. میرے ساتھ موجود ہے ایبٹ آباد میں وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر ایسوسیشن کے ڈاکٹر راہیل صاحب. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ ایبٹ آباد پریس کلب کے حوالے سے اور صحافیوں کے حوالے سے اور آج کے اس پروگرام کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
صحافت کا جو شعبہ ہے وہ آزادی جمہوریت کے لیے ایک سیڑھی ہے، یہ تو ہم سب کو پتہ ہے، اور خاص کر جو ابٹاباد کی صحافت ہے ماشاءاللہ ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جو یہ حق اور سچ کی آواز بلند کرتے ہیں۔ پورے پاکستان میں نے اس طرح کے صحافی برادران اور صحافت کے شعبے سے تعلق والے لوگوں کا جو اخلاق، رویہ اور جو ان کے جو صحافت کے لحاظ سے جو ان کا کردار ہے تو وہ ہمیشہ مثبت رہا ہے، تو اس لحاظ سے ابٹاباد پریس کلب کی ایک خاصی اہمیت کا حامل ہے، جہاں جو لوگ بھی تربیت پاتے ہیں تو وہ بڑے بڑے اچھے چینلز میں اور اچھے عہدوں پر فائز رہتے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین۔ ابٹاباد یونین آف جرنلسٹ کے صدر ہیں ہمارے سید مسرور شاہ کاظمی صاحب، ہمارے ایسے استاد ہیں، ابو کے دوست، میرے بھی دوست، اور ہر جو نئے آنے والا جرنلسٹ ہے اس کو انکریج کرتے ہیں، ان کی ہر محاذ پہ ان کے لیے جنگ لڑتے ہیں، چاہے وہ حویلیاں ہو، چاہے وہ خلوترآباد ہو، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ ابٹاباد ہو۔ اور اس وقت آج کا سر جو پروگرام ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت مہربانی صاحب، آپ کا شکریہ۔ میں سمجھتا ہوں پریس کلب ابٹاباد نے ہر دور میں ڈیلیور کیا ہے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ سابقہ ادوار سے لے کر سٹل آج تک تمام حکومتوں نے ہمارے پریس کلب کے ساتھ بڑا کوپریٹ کیا ہے، اس کو بڑا ڈیولپ کیا ہے، اس کے لیے کروڑوں کی فنڈ ہم نے پہلے بھی اس کی ریہیبلیٹیشن کی تھی، اب ایک دفعہ پھر سٹنگ گورنمنٹ نے ہمیں 1 کروڑ 20 لاکھ روپے دیے ہیں اس کی ریہیبلیٹیشن کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بیسیکلی جو پریس کلب ہوتے ہیں وہ کسی بھی علاقے کی نمائندگی کرتے ہیں اور اس کی پہچان ہوتی ہے۔ الحمدللہ میں یہ بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ ابٹاباد پریس کلب نے ہر دور میں سول سیکٹر میں سول سوسائٹی کے لیے اپنی بھرپور آواز بلند کی ہے، اور اس شہر کی تعمیر و ترقی میں اپنا بہترین رول ادا کیا ہے، اور جو اس کا بنیادی کردار ہوتا ہے ایک جرنلسٹ کا، ایک عوام اور حکومت کے درمیان رابطہ کاری کا، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگوں نے، ہمارے سینئرز نے، ہم نے اور ہم سے جونیئر لوگوں نے اپنا کام پوری ایمانداری سے کیا ہے، اور انشاءاللہ اس ڈیولپمنٹ کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا پریس کلب مزید فعال ہوگا، مزید بہتری آئے گی، اور نہ صرف ابٹاباد بلکہ ہزارہ ڈویژن کا یہ نمائندہ پریس کلب ہے، اور پورے اس ڈویژن کے اس کے فروٹفل ثمرات ملیں گے۔ بہت شکریہ جی۔ میرے ساتھ موجود ہیں ابٹاباد کے ہر دل عزیز صحافی ہیں، ہمارے استاد ہیں، ہمارے والد صاحب کے دوست ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمیشہ اپنی رہنمائی ہمارے اوپر انہوں نے قائم رکھی ہے، اور ابٹاباد میں فرشتہ صفت ان کو کہا جاتا ہے، اور الحمدللہ انہوں نے پروو کیا اپنے ورک سے۔ عامر شہزاد صاحب صدر ہے پریس کلب ابٹاباد کے، سر آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کا شکر، اللہ کا شکر ہے کہ آج یہ جو فنکشن ہو رہا ہے پریس کلب کی تنویر و توسیع اور ساتھ جو ہے اس کی ایکسٹینشن کی وجہ سے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی بڑی بازی ہوئی ہے کہ صوبائی حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان نے اور شوکت مجدی صاحب جو صاحب دیے تھے، انہوں نے ایک بعد میں مساغنی صاحب نے اس کو امیر جامع بنانے میں اپنا اہم کردار ادا کیا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کا، صوبائی حکومت کا ایک بڑا اچھا مشورہ ہے جب انہوں نے پورے صوبے کے بھر کے پریس کلبوں کو یہ گرانٹ دینے کا اعلان کیا، اور اس میں ابٹاباد بھی شامل تھا، اور یہ بڑی ہماری لیے خوشحال بات ہے کہ آج اس کی منصوبے کی جو ہے وہ اس کی بنیاد رکھا جا رہا ہے۔ اسپیکر مشتاق احمد غنی صاحب اور ایم این اے علی کا حکومت ہے، اور اس میں تمام شہر کے معززین وکلاء سارے لوگ شریک ہیں، اور یہ ہمارے لیے بڑی صحافی برادری کے لیے اور ہزارہ ڈویژن کا ابٹاباد پریس کلب مرکز ہونے کی وجہ سے اس کی بڑی اہمیت ہے، اور 1979 میں یہ قائم ہوا، اس کے بعد اس میں مختلف اوقات میں ایکسٹینشن ہوتی رہی، پھر 2011 میں جب امیر حضرت خان تھے اس وقت جو میں صدر سیکرٹری تھے اس وقت ایکسٹینشن ہوئی، اس کے بعد ہم دیکھیے وقت کے ساتھ ساتھ ابھی جو ہے مزید جو ہے موجودہ حکومت نے اس کا فنڈ دیے ہیں، تو اس میں ہماری جو حال کی ایکسٹینشن بھی ہے، اس میں تزئین و رہائش بھی ہے، کیفیٹیریا ہے، اور ساتھ جو ہے ہم فرنٹ سے بھی اس کو لے کریں، اور ساتھ ساتھ ہم اس کو جدید تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ بجلی کے نظام کو سولر سسٹم بنانے کا لیے مزید جو ہے وہ اے سی وغیرہ اور سارے سسٹم جو ہے ہم اس میں کوشش کر رہے ہیں کہ صحافیوں کو جتنی زیادہ سہولیات فراہم کی جا سکے اس چھت کے اندر فراہم کر سکیں، اور یہ ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ یہ صوبائی حکومت اور مرکزی حکومت بھی خصوصی طور پر میں علی اصغر خان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے پریس کلب کو 5 لاکھ دلوانے میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ اس کے بعد علی خان جدون نے بھی ہماری گزشتہ چند دن پہلے شبلی فراز صاحب سے میٹنگ ہوئی، اس میں انہوں نے بھی ہمیں جو ہے جلد فنڈ دینے کا اعلان کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا تسلسل ہے، یہ کام رکتا نہیں ہے، انشاءاللہ مزید مستقبل میں مزید اور منصوبے آئیں گے، اور ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جو بھی روزگار بنتے ہیں کہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا بہت بہت لاکھ شکر ہے کہ
ये हमें एजाज़ हासिल हुआ है कि जब भी प्रेस क्लब की एक्सटेंशन उस वक्त मैं सदर था, अब भी मैं सदर हूँ, अब भी जो है वो अल्लाह की करम नवाज़ी है, हमारी नीयत ठीक है, हम इंशाल्लाह कम्युनिटी के लिए कुछ करना चाहते हैं। तो यही उसके है कि अल्लाह ताला ने हमारी हर शोबे में मदद की है और हमने साथियों को बहबूद के लिए ट्रेंड चेंज किया है, लोगों को उनकी हकूक़ देने में अपना किरदार अदा किया है। उसकी चाहे वो उनको मुझे भेजना हो, 25 लोग हमारे उधर भी चले गए, इस तरह 25 लोगों को मोटरसाइकिल मिल गए, इस तरह लैपटॉप, साथ साथ हमने जो हमारे दोस्त बहुत हो जाए उनके लिए भी, उनकी फैमिली के लिए भी, और सरदार ताज साहब की फैमिली के लिए भी हमने 1 लाख रुपया मजीद हुकूमत से भी लेकर दिया, अभी भी उनके रेफरेंस भी कराते हैं और साथ साथ उनकी फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम अभी भी सूबाई हुकूमत ने वो EOBI के हवाले से बात की है। तो हम इंशाल्लाह हमारे पहले ही ऑलरेडी हमारे जर्नलिस्टों की जो प्रेस क्लब के मेंबर थे उनकी इंश्योरेंस हुई है, तो अभी मजीद जो है EOBI का जो गवर्नमेंट का प्रोग्राम है इंशाल्लाह उसको भी हमने जमा बनाएंगे। और आखिर में मैं फिर सूबाई हुकूमत का खुसूसन जो है वज़ीर आला साहब का, इमरान बंगई साहब का, मुश्ताक अहमद गनी साहब, स्पीकर साहब का, अली खान जमीन का और शुक्र ज़ुफ़री साहब जो हमारे, उनका नाम न लूँ तो वही है, तो उनका मशहूर है कि उन्होंने हमारे साथ हर नशा हमारे साथ ताउन किया है और हमारे जो भी हमारे जो मुतालबात थे उसमें अभी भी एक मुतालबा जो हमारा मीडिया कॉलोनी का है उसके हवाले से मैं ज़रूर आज भी ऐसी बात करूँगा कि इस तरह सूबे में दिगर इस्लाम में मीडिया कॉलोनी या मानवी जो हमारा डिस्प्यूट चल रहा था अभी जो हम कोशिश करते हैं कि इंशाल्लाह ये कि हमें मीडिया कॉलोनी मिल जाए, और साथ साथ जो हमारी ग्रांट रुकी है उसके वाले से हमारी कोशिश ये है कि हम जो है वो मुस्बत काम करें अपने साथियों की फलाह बहबूद के लिए इंशाल्लाह मज़ीद मुस्तक़बिल में भी इंशाल्लाह जो हमसे हो सकता है जरूर करेंगे। मैं आपका मशहूर आप यहाँ पर इस हवाले से मैं बात करने को करिए, शुक्रिया बहुत शुक्रिया। मेरे अखबार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिविल सोसाइटी आर्ट एंड ट्रेजर सबका प्रतिनिधि मेंबरान सरवाज खान साहब, नवीर खान साहब, सबका नाज़ियाना सैयद साहब, हमारे पेन के और पीटीआई और उसके साथ साथ एक्सटेंशन होगी। मैं समझता हूँ अखबार का प्रेस का चेयरमैन जमील अख्तर साहब हैं, जुनैद कुरैशी साहब हैं और साजिद अहमद साहब हैं, अयाज साहब हैं, राजा वकील साहब हैं, शरदील साहब थी तो इसी के साथ साथ एक हुकूमत थी जिसको इजी रोड गवर्नमेंट कहा जाता था एमपी की, लेकिन कमिश्नर साहब आपको कहना चाहूंगा जिसे एमपी की हुकूमत में इजी रोड कहा जाता था उस हुकूमत ने हमें ग्रांट दी जिससे ये रास्ता बना और CNW के लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, यहाँ पर तारक शाह साहब होते तो ज्यादा अच्छी बात होती। उस वक्त भी हमने अपने रास्ता को तमिलनाडु में कोई कमी नहीं छोड़ी थी, लेकिन मैं चाहूंगा इस तरह सरकार साहब है जिस तरह रेल रोड और कोई रोड, आरामबाग रोड, चनार रोड बनाए गए हैं, 6 माह के बाद सारा रोड का बुरा हाल हो गया है और कीमती खजाने का ज़िया किया गया है। स्पीकर साहब मैं आपको पूछना चाहूंगा तो आज शायद जो CNW ने रोड बनाया है आपके कोई रोड को आप देखें, लिंक रोड को आप देखें, चनार रोड को देखें, हम इसमें फैसला का काम नहीं होने देंगे, हम काम बेहतर नहीं करते। من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. स्पीकर जनाब इफ्तार गनी साहब, MLA अली खान जमून साहब और साबका जिला नाज़िम सरदार सईद अहमद साहब, साबका जिला नायब नाज़िम जुनैद चौधरी साहब, सरफराज खान साहब, नज़ीर खान साहब और क्योंकि कुछ नाम राजा साहब ने पहले ले लिए तो मैं रिपीट ना करें, पहले ही मैं भी इनको कह रहा था कि पहले हम ये कर सके हैं, काफ़ी लोगों को मानव का इंतज़ार करना पड़ा, जिसके लिए हम मालूम कर चाहते हैं क्योंकि इनकी कमिटमेंट थी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मोहतरम मुश्ताक मदनी साहब, जनाब सदर आमिर शहजाद साहब, राजा हारून साहब, तारिक महमूद साहब, तारिक खान साहब, SSP ट्रैफिक, हमारे जितने ही मुअज़्ज़िज़ीन इलाका इस तकरीब में शिरकत की हुई है उनको, और जो हमारे प्रेस के जो हमारे बाकी भाई हैं उनको सबको अस्सलाम वालेकुम. आमिर शहजाद साहब ने और राजा हारून साहब ने बड़ी तफसील से बात की. मैं तो हमेशा इस प्रेस क्लब के बारे में एक बात कहता हूँ कि ये प्रेस क्लब कम है और हमारा जलगा बहुत ज्यादा है. जलगा इस तरह कि ये भाई हमें जब भी दावत देते हैं तो बिना किसी पार्टी के हम सब इकट्ठे हो जाते हैं. यहाँ पे नून के भाई भी इकट्ठे बैठ जाते हैं, यहाँ पे PTI के भी बैठ जाते हैं, यहाँ पे पीपल्स पार्टी के भी बैठ जाते हैं, और अक्सर हमें यहाँ एक अच्छी बात सुनने को मिलती है. मुस्बत बात हाथी अपने बात शुरू करते हैं और इसके बाद ही हमारे दो प्रोग्राम हैं. आस्ट्रोटर्फ की भी खुशखबरी राजा साहब ने आपको सुना दी. काफ़ी अर्सा मैं अली खान जो करते रहे हैं, बिलाखिर अल्लाह ताला ने हमें सुरखुड़ी नसीब की और ये 11.5 करोड़ रुपए का मनसूबा है. एक बेहतरीन आस्ट्रोटर्फ जो है अक्टोबर किसी जगह पे ले हो जाएगी और ये खूबसूरत भी हो जाएगा इसका जो पेविलियन और जो बाकी चीज़ें. बाकी हम खिदमत कर रहे हैं. ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत पूरे पाकिस्तान के अंदर भरपूर जुस्तजू के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और इस सूबे में ख़ास तौर पे हमने जो पिछले 5 साल में हमें मिले थे और अब ये साल भी हमें मिल रहे हैं, तो हमारी भरपूर कोशिश है कि हम गुड गवर्नेंस को इंश्योर करें. बाकी जो इदारे हैं उनमें बड़ी हद तक मदाखलत ख़त्म हो चुकी है सूबे के अंदर. इदारे तभी सस्टेन करते हैं, अपने पाँव पे खड़े होते हैं कि जब उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो, तो वो इस तरह न होने के बराबर है. और जिस क्रेडिट गोज़ टू इमरान खान, जिसको अपुशर वाले कहते हैं सिलेक्टेड, हालांकि वो इतना जबरदस्त इलेक्शन था. आप साफी हजरात खुद मिलते थे, हम विजिट करते थे पोलिंग स्टेशंस. माजी में जब हम करते थे हमारे पास 10-10 बंदे साथ साथ होते थे, अंदर जाते थे. इस दफा सवाए कैंडिडेट्स को किसी को छोड़ा नहीं गया. मैं कहीं भी गया यानी खान तो हमें गेट पे रोक लेते थे फौजी, और एक बंदे तो हमें कैंडिडेट को सिर्फ छोड़ते थे. तो इतना, और यूरोपीय यूनियन ने भी इसको इस इलेक्शन को इंतहाई ट्रांसपेरेंट करार दिया और अवाम भी समझते हैं. पूरे पाकिस्तान में यही इसी तरीके से इलेक्शन हुआ है. इसलिए ये जो अपोजिशन की तहरीक है PDM में, उसके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है. अब और बंद गली में चले गए हैं, उनको वापसी का रास्ता ही नजर नहीं आ रहा. एक चीज हमने की है, उससे हम हाउ टू गेट रिड ऑफ दिस, निकले किस तरीके से पाए, क्योंकि उनका मकसद कोई आवाम की खिदमत नहीं था.
چونکہ یہ سارے سیاسی بے روزگار ہیں، اقتدار سے باہر ہیں اور ان کے کرنے کو کچھ ہے نہیں ہے، تو انہوں نے آئندہ الیکشن تک عوام کو میں زندہ رہنے کے لیے، ورنہ تو یہ بالکل ہی واش آؤٹ ہو جاتے ہیں، صرف عوام میں زندہ رہنے کے لیے آج ادھر جلسہ کر لیا، کل ادھر جلسہ کر لیا اور استعفیٰ دیا۔ ابھی ایک پارٹی کو عدم اعتماد کا بھی شوق ہے، وہ بھی آ کے آزما لے۔ یاد رکھیں جن حکومتوں کے ساتھ عوام کی طاقت ہو اس کو عوام ہی ہٹا سکتے ہیں، اور اس کا بہترین طریقہ ووٹ کی پرچی ہے۔ ووٹ کی پرچی سے بڑے بڑے فیصلے، اس صوبے میں کتنا بڑا فیصلہ ہوا، کبھی ایک حکومت دوسری دفعہ نہیں آئی۔ یہ تاریخ ہے صوبے کی کہ پہلی دفعہ تحریک انصاف کی حکومت دوسری دفعہ پہلے سے زیادہ واضح اکثریت سے کامیاب ہوتی ہے۔ ووٹ اس صوبے کے عوام نے دیا، انہوں نے اس سسٹم کو دیکھا تھا، نظام کو دیکھا تھا، یہ دیکھا تھا کہ پہلے کرپشن کیا ریٹ تھا اور اب کیا صورتحال ہے۔ ایک ہماری گورنمنٹ کے اندر ایسا ٹائم بھی آ گیا تھا کہ لوگ پیسے لے کے کسی پٹواری کے پیچھے جاتے تھے، پٹواری پیسوں کو دے کے بھاگ جاتا، دو کے بیچ میں پھر کچھ اپس اینڈ ڈاؤن آئے، وہ نظام کو بھی ہم مزید ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اینی ہاؤ میں دوسری جگہ پہ بھی جانا ہے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب یہاں بڑی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں آنے میں تاخیر ہوئی۔ میں اپنے ساتھی بھائیوں سے بھی معذرت خواہ ہوں، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے جائز مسائل ہیں فیڈرل گورنمنٹ سے ہیں یا پروونشل سے، انشاءاللہ ہمیں حوال کرنے کے لیے آپ کے ساتھ ہر وقت کھڑے رہیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔